अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। DGISPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी कल, उसके बाद जो रिएक्शंस आए हैं, ज़रा उसके बारे में भी बात करेंगे। टॉक शोज़ के अंदर क्या गुफ्तगू हुई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसके ऊपर अपना क्या मौक़िफ़ दिया है, इसके बारे में भी बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकॉन प्रेस कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। DGISPR की वो जो कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, धमाका खेज़ किस्म की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जो मैंने आज तक इतनी सख्त लैंग्वेज में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस पहले कभी किसी सियासी रहनुमा के हवाले से नहीं देखी थी। उसके बाद PTI की जानिब से जो है वो रद्द-ए-अमल आना शुरू हुआ। बैरिस्टर गौहर जो चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने ट्वीट किया। उन्होंने कहा, मैं हमेशा से उम्मीद करता आया हूं कि तनाव कम और ताल्लुकात में बेहतरी आए। आज ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस से मायूसी हुई है। मुल्क का दिफा अहम है। PTI का बयानिया कभी मुल्क दुश्मन ना है ना होगा। रियासती इदारे और सियासी लोग एक दूसरे को जहनी मरीज कहें या खतरा समझें तो ये अफसोसनाक बात है। अब ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है, इसको गौर से सुनिए। रियासती इदारे और सियासी लोग एक दूसरे को जहनी मरीज कहें या खतरा समझें तो ये अफसोसनाक बात है। अब ये जो कह रहे हैं कि जी सियासी लोग एक दूसरे को जहनी मरीज कहें तो यह ख़तरा समझे तो ये अफसोसनाक बात है। तो ये जहनी मरीज़ कहने का जो सिलसिला है, ये तो इमरान खान साहब की जानिब से शुरू किया गया था, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ट्विटर अकाउंट है उसके ज़रिए ये बार बार इस लफ्ज़ को जो है वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के लिए इस्तेमाल किया जाता था। ISPR की जानिब से पहली दफ़ा ज़ाहिरी बात है इस बात का जवाब जो है बिल्कुल उसी लैंग्वेज में दिया गया कि जनाब जहनी मरीज़, इमरान खान साहब को भी जहनी मरीज़ जो है वो करार दिया गया। आगे कहते हैं जी कि ये वक्त है कि सब एक दूसरे को तस्लीम करें, जगह दें और एतमाद के फुकदान को ख़त्म करें। मैं तमाम जमहूरियत पसंद कुव्वतों से अपील करता हूं कि तनाव को कम करने में किरदार अदा करें। मैं अपील करता हूं कि कुछ नॉन स्टेक होल्डर तर्ज अमल PTI और इदारों के दरमियान तनाव का सबब नहीं बनना चाहिए। बानी PTI और बुशरा बीबी जेल में हैं, इनसे मुलाकात की इजाज़त हो तो हम बेहतरी की तरफ चले जाएंगे। मुल्क तनाव और इंतशार का मोहतमिल नहीं हो सकता। सलमान अकरम राजा, उन्होंने ट्वीट किया, लग इस तरह ही रहा था कि जैसे PTI ने जो है पहले वेट किया, डिसाइड किया कि रद्द अमल क्या देना है, उसके बाद बैरिस्टर गौहर का जो है वो ट्वीट आता है और कुछ मिनट के बाद जो है सलमान अकरम राजा साहब का ट्वीट आता है। वो कहते हैं जी कि आज आप बात को सजेस्ट कर रहे हैं कि इमरान खान माजी में जेल से मुलाकातों के दौरान पाकिस्तान मुखालिफ तहरीर करते रहे हैं, इसलिए मुलाकात मना की गई है। वी एबहॉर ऑल प्रोपेगेंडा अगेंस्ट आवर कंट्री। आप सजेस्ट करें कि क्या मुलाकातों में ऐसी बात हो रही थी जो नहीं होनी चाहिए थी। ये उन्होंने ISPR से सवाल पूछा। दूसरा, जनाब एक्सप्रेस ने रिपोर्ट किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी काटी इजलास की अंदरूनी कहानी जो है वो सामने आई है, जिसमें अरकान ने सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा पर अदम एतमाद का इजहार किया है। एक्सप्रेस के ज़राए के मुताबिक PTI सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा के खिलाफ इजलास में तहरीक अदम एतमाद जो है वो पेश की गई है। इजलास में अरकान ने राय दी कि सलमान अकरम राजा गैर सियासी शख्स हैं, ये कैसे सेक्रेटरी जनरल हो सकता है। सलमान अकरम राजा इमरान खान का पैगाम सही तरीके से नहीं पहुंचाते। PTI अरकान का कहना था कि सलमान अकरम राजा ने तमाम रहनुमाओं से गालम गलूच की है। अली जफ़र, आलिया हमज़ा और मिशाल यूसुफजई समेत दीगर रहनुमाओं के साथ सलमान अकरम राजा ने लड़ाई की है। और अरकान पार्लिमानी पार्टी की आपस में लड़ाइयाँ, पार्लिमानी पार्टी के इजलास में अरकान के एक दूसरे पर लफ्जी गोलाबारी की भी जो है वो रिपोर्टिंग हुई है एक्सप्रेस की जानिब से। इसके अलावा वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ जो है वो कल रात को जियो के प्रोग्राम में आए हुए थे। उसमें उन्होंने कहा है कि जी इनको अब जेल मुलाकात की इजाज़त बिल्कुल भी नहीं मिलेगी, और उन्होंने कहा है कि और मजमा इकट्ठा करने की भी इजाज़त जो है अब नहीं मिलेगी। कैदी की मुलाकात कानून और ज़ाबिते के मुताबिक होती है, कोई मुलाकात नहीं है, मुलाकात बंद है। जेल के बाहर किसी ने अमन व अमान ख़राब करने की कोशिश की तो मुकदमात होंगे, आईनी हाथों से निपटा जाएगा। अब रियासत की रीट बहाल करने का वक्त है, इनको अब जेल मुलाकात की बिल्कुल इजाज़त नहीं और मजमा इकट्ठा करने की भी इजाज़त नहीं। जेल रूल्स के मुताबिक मुलाकात में जेल सुपरिटेंडेंट मौजूद होता है। जेल सुपरिटेंडेंट ने रिपोर्ट किया कि मुलाकात में सियासी गुफ्तगू और सियासी तालीमात भी दी गईं। इस बात की इजाज़त नहीं देंगे कि जेल से बैठकर दुश्मन के एजेंडे को आगे बढ़ाया जाए। उन्होंने उनसे सवाल किया गया कि क्या अब PTI के साथ मुफाहमत का वक्त ख़त्म हो गया है, अब कोई गुंजाइश नहीं है। तो उन्होंने कहा जी उन्होंने मौका गंवा दिया, अब किसी इंतशारी दहशतगर्द इंतहा पसंद सोच रखने वाले से कोई बातचीत नहीं होगी। बानी PTI के बगैर बात करनी है तो पार्लियामेंट में ज़रूर कर लें। उन्होंने कहा कि आएँ, मुआज़रत करें और कहें कि आपके लीडर ने ऐसे गंदे बयानात दिए हैं,
شرمندگی کا اظہار کریں پھر غور کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس خیبر پختونخوا میں گورنر راج کا سنجیدہ آپشن موجود ہے، ملک کے خلاف بیانیہ بنانے والوں کے خلاف مقدمات درج ہوں گے، ان کا اب کوئی مستقبل نہیں ہے، ان کا سیاسی سپیس اور بیانیہ محدود کیا جائے گا۔ انہوں نے پی ٹی آئی پر پابندی کے سوال پر جواب دیا کہ مرے ہوئے کو کیا مارنا، ان کے پاس نہ نشان ہے نہ جماعت ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ حکومت بھی جو ہے وہ پابندی لگانے کے بارے میں نہیں سوچ رہی ہے۔ تارڑ صاحب کی بات سے تو یہی لگتا ہے۔ اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے یہ جو کل پریس کانفرنس کی گئی ہے، اس کے اندر سٹیکس جو ہے نا وہ بہت ہائی کر دیے گئے ہیں، اور میں ایز اے میٹر آف فیکٹ آئی مسٹ سے کہ جب یہ پریس کانفرنس ہو رہی تھی تو میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ بالکل آخر میں جا کے جو ہے نا وہ کوئی ڈیمانڈ کی جائے گی یا حکومت کے سامنے جو ہے کوئی مطالبہ رکھا جائے گا کہ جناب اب یہ ہونا چاہیے عمران خان صاحب کے حوالے سے، یا ادارہ جو ہے وہ اب شاید یہ کارروائی کرنے کا جو ہے وہ سوچ رہا ہے۔ لیکن اس میں صرف اور صرف ایک بیانیہ جو ہے وہ ضرور دیا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کی جانب سے یا پی ٹی آئی کی جانب سے کیا غلطیاں کی گئی ہیں۔ ایز اے میٹر آف فیکٹ عمران خان صاحب کی جانب سے پی ٹی آئی سے زیادہ عمران خان صاحب کی جانب سے تو، لیکن اس کے پر فی الحال ابھی تک جو ہے وہ کوئی ڈیمانڈ نہیں ہوئی وہاں پہ۔ ایون دو وہاں پہ جرنلسٹ نے یہ سوال بھی کیا تھا کہ جی آپ کیا کوئی مطالبہ کر رہے ہیں عمران خان صاحب کے حوالے سے کہ حکومت جو ہے وہ بین کرے یا کیا کرے؟ انہوں نے کہا نہیں جی ہمارا کام جو ہے وہ صرف کمپلین کرنا ہے، ہم صرف ایک چیز کو ریز کر رہے ہیں، اب آگے کیا کرنا ہے یہ ڈومین جو ہے وہ حکومت کی ہے، حکومت یہ فیصلہ کرے۔ تو حکومت کی سائڈ سے تو تارڑ صاحب جو ہے فی الحال انہوں نے کوئی حامی نہیں بھری ہے کہ پی ٹی آئی کے اوپر جو ہے وہ پابندی لگائی جائے۔ اس کے علاوہ علیمہ خان صاحبہ کا بھی جناب ایک بیان سامنے آیا ہے، انہوں نے رد عمل دیا ہے یہ جو ملاقاتیں بند کرنے والے حوالے سے۔ انہوں نے کہا یہ کون سے قانون کے تحت کہہ رہا ہے؟ ہم اپنے بھائی کو نہیں مل سکتے یا قانون توڑیں گے؟ ہمارے بھائی کو ٹارچر کریں گے؟ ہم سڑکوں پہ جا کے بیٹھ جائیں گے؟ کیا یہ ماریں گے؟ کیا گولیاں چلائیں گے دوبارہ؟ یہ ہوتے کون ہیں روکنے والے؟ یہ کس قانون کے تحت ملاقات نہیں کرائیں گے یا قانون فالو نہیں کریں گے؟ ہماری ذمہ داری ہے فالو کرنے کی، ان کو بتا دیں ہم ان کی دھمکیوں سے نہیں ڈرتے، یہ بیچارے ٹی وی پر بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ان کی دھمکیوں سے نہیں ڈرتے، جتنا یہ بولتے جائیں گے اتنا اپنے پہ خوف ظاہر کر رہے ہیں، جتنا چھوٹا انسان ہوگا اس قسم کی گھٹیا باتیں کرے گا۔ کیا نام ہے اس کا؟ تاڑڑ عطا تاڑڑ۔ اس بیچارے کو تو بھیجا گیا تھا، ان کو سارا مسئلہ عمران خان کے پیغام سے ہے۔ انہوں نے کہا میری بہن کو اندر نہیں جانے دیں گے، انہوں نے پوری کنڈیشن لگا دی ہے، وہ توہین فیلڈ مارشل ہو گیا، ایک توہین مریم ہے، کوئی اور ہے۔ انہوں نے عمران خان کو قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے، انٹرنیشنل قوانین کے مطابق قید تنہائی ٹارچر ہے، عمران خان پر ٹارچر کیا جا رہا ہے۔ سیاسی گفتگو کے سوال پر انہوں نے کہا میں یہاں آئی ہوئی ہوں کیس میں، تو اسے کیا کہیں گے سیاسی؟ آپ مجھے سیاست کی تشریح کر دیں، میری بہن نے آ کر کیا کیا تھا؟ عمران خان نے کہا کہ اگر میں جیل کے اندر ہوں تو یہ ساری ذمہ داری عاصم منیر کے اوپر ہے۔ اس موقع پر ساتھ کھڑی عظمیٰ خان بولی کہ جب میں نے عمران خان کو بتایا کہ نورین خان کے ساتھ کیا ہوا ہے تو عمران خان نے کہا کہ یہ عاصم منیر کے حکم کی وجہ سے ہوا ہے، اگر مجھے یا میری فیملی کو کچھ ہوا تو عاصم منیر ذمہ دار ہوں گے۔ اس کے بعد علیمہ خان نے کہا کہ یہ بات سیاسی نہیں ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب کی جانب سے ایک بڑی امپورٹنٹ انفارمیشن جو ہے وہ شیئر کی گئی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی آئی ایس آئی کے سابق سربراہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید جو ہیں، ہماری معلومات کے مطابق فیض حمید سے متعلق فیصلہ اسی دسمبر میں آ جائے گا۔ فیض حمید کی سزا سے متعلق کوئی پیشن گوئی نہیں کرنی چاہیے۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں انہوں نے کہا کہ جی قومی سلامتی سے متعلق بیرون ملک سے پروپیگنڈا کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، اور بیرون ملک سیکیورٹی اداروں سے متعلق نفرت انگیز مواد روکنا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ قومی سلامتی سے متعلق پروپیگنڈا کرنے کی بھی کوئی قانونی اجازت نہیں ہے، کوئی قانون اجازت نہیں دیتا۔ انہوں نے کہا سہیل آفریدی اگر نیشنل سیکیورٹی کے راستے میں حائل ہوئے تو ان کا سیاسی مستقبل تاریک ہوگا۔ سہیل آفریدی نے دہشت گردی کے آپریشن میں رکاوٹیں اور دہشت گردوں کی سہولت کاری کی تو ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ اگر سہیل آفریدی تقریروں کی حد تک سیاست کرتے ہیں تو اس کی اجازت ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ اڈیالہ جیل کی حفاظت کے حوالے سے بھی ایک نئی اپڈیٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ اڈیالہ جیل کے آس پاس اس کی حفاظت کو مزید مستحکم بنانے کے لیے اس پورے نواحی علاقے کو فوری طور پہ جو ہے وہ ریڈ زون بنا دیا گیا ہے۔ اسے ریڈ زون کا درجہ جو ہے وہ دیا جا رہا ہے، جس کے لیے حدود کا حتمی تعین جو ہے وہ بتایا گیا کہ آج کر لیا جائے گا۔ اس ریڈ زون کے اندر اور داخلی راستوں پر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ماہر عملے کو بھاری تعداد میں جو ہے وہ متعین کیا جائے گا، اور اڈیالہ جیل جہاں رکھے گئے قیدیوں کی تعداد تقریباً 7,500 سے تجاوز ہے، تحریک انصاف کے بانی جو ہیں وہ واحد قیدی ہیں جن کی سلامتی کے بارے میں غیر معمولی احتیاط سے کام لیا جاتا ہے۔